ہوں کہ دانے پا رہا ہوں. تو ڈلی شلی ہے جی کوئی نہیں ہوئی. ہلا کہ کوئی روٹی پانی دے انتظام کے کتنے کو لئی. اچھا سمجھا سا نا بکھلو. شروع کر دے اگر دوستوں ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور سبسکرائب لازمی کرنا. نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے. خدا حافظ.